سخیوں کا گوارا ہے دربار مصنف کا کتنے مارے کتنے بچوں کو مارا ہے؟ 2 بچوں کو مارا ہے 7 دن پہلے بس جاؤ اب نہیں گھوم رہے جاؤ ہمیں جان سے پیارا ہے ہمیں جان سے پیارا ہے دربار مصنف کا دربار مصنف کا دربار مصنف بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی یہ جوان سرگودا سے آیا ہے اور اس کے ساتھ ایسا ہندو جن تھا کہ جس نے اس کے والد کو بھی اسی طرح بے ہوش کر کے، ابھی بھی سینکڑوں لوگ دیکھ رہے تھے، بے ہوش کر کے اسے مارا، اور پھر اس کی بہن کو 7 دن پہلے اسی ہندو جن نے اسے اس کا گلا دبا کر مارا، اور آج اسی پوزیشن کے اندر اس بیٹے کو لایا گیا۔ یہ سارے لوگ دیکھ رہے تھے سرکار کے پاس، اور وہ بے ہوشی میں تھا۔ سرکار جی نے دم کیا، اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، تو الحمدللہ آج یہ بیٹا سرگودا سے جو چند منٹ پہلے جو بے ہوش لایا گیا تھا، ابھی الحمدللہ یہ ٹھیک ٹھاک ہے۔ چونکہ کچھ شیطانی موتیں ہوتی ہیں، شیطانی چیزیں ہوتی ہیں کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں، اور آپ دیکھ رہے تھے کہ اسی طرح اس کا گلا دبا کر وہ ہندو جن اسے بھی موت کی گھاٹ میں اتارنا چاہا، لیکن جب اللہ کے ولی نے ہاتھ اٹھائے تو اللہ تعالیٰ نے اسے ہندو شیطان سے نجات دلا کر اب الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ تاجدار